السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. انشاءاللہ آج سورۃ الانعام کی آیت نمبر 62 اور 63 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ثم ردوا، میم مشدد پر غنہ کریں گے، را پر پڑھیں گے، مد 2 سے 4 حرکات کھینچ کر پڑھنی ہے. إلى الله، اللہ کا نام والا لام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. مولاهم الحق، مواولین ہے، کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. قاف پر پڑھنا ہے، ساکن ہے، قلقلہ بھی کریں گے. الا له الحكم، الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وهو اسرع الحاسبین، وهو اسرع ال، را پر پڑھنا ہے، حاسبین، کھڑی زبر یا مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجي من ظلمات البر والبحر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. قل من ينجيكم، قاف پر پڑھنا ہے، ادغام مع الغنہ ہوگا، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. میم مشدد ہے، غنہ کرنا ہے. من ظلمات البر، نون کا اخفا ہوگا، وہاں پر پڑھیں گے، کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، را باریک پڑھیں گے. والبحر تدعونه، یہ را بھی باریک پڑھیں گے، دال ساکن ہے، قلقلہ کرنا ہے. وا مدہ الٹا پیش، ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. تضرعا وخفیہ، طاد را خا پر پڑھیں گے، ادغام مع الغنہ ہوگا، وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. لئن أنجانا، نون کا اظہار ہوگا، اگر نون کا اخفا ہوگا، کھڑی زبر الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. من هذه، نون کا اظہار ہوگا، کھڑی زبر کھڑی زیر ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے. لَنَكُونَنَّ، وَمَدَّ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، نون مشدد پر غنہ کرنا ہے. مِنَ الشَّاكِرِينَ، کھڑی زبر یا مدہ بھی ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، را باریک پڑھیں گے، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. قُلْ مَنْ يُنَجِّيكُمْ مِنْ ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ تدعونه تضرعا وخفية. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. ثم مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر
والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين صدق الله العظيم.